अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मियां अकील के साथ मैं एक मरतबा फिर आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जस्टिस काजी फ़ायद ईसा, जिनके हवाले से इमरान खान के दौर के अंदर ये शर्तें लगाई गई थी कि जनाब वो कुछ भी हो जाए वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बनेंगे। हर रास्ता अपनाया जाएगा ताकि चीफ़ जस्टिस के अहदे के ऊपर जस्टिस काजी फ़ायद ईसा ना बैठे। बहरहाल आज 17 सितंबर जस्टिस काजी फ़ायद ईसा ने बतौर चीफ़ जस्टिस मुल्क के 29वें चीफ़ जस्टिस अपने अहदे का हलफ उठा लिया। इस तकरीब के अंदर मैं भी मौजूद था, तो आप दोस्तों से उस तकरीब का मुकम्मल अहवाल भी शेयर करूँगा। और जस्टिस काजी फ़ायद ईसा के हलफ उठाने के बाद जो फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्तलिफ़ इक़दामात हैं, जो मुख्तलिफ़ तब्दीलियाँ हुई हैं, उन बारे में भी आप दोस्तों के साथ शेयर करूँगा। दोस्तों, अराइवल ऑफ गेस्ट जो था वो तो 11 बजे तक का था। 11 बजे ऐवान सदर के अंदर एंट्री जो थी वो बंद कर दी गई। तो जब मैं वहाँ पर पहुँचा तकरीबन पौने 11 बजे के करीब, तो उस टाइम अक्सरियत लोगों की जो थी वो वहाँ पर पहुँच चुकी थी, ऐवान सदर में पहुँच चुकी थी, बैठे हुए इंतज़ार कर रहे थे। जो डाइस था, डाइस के लेफ़्ट साइड के ऊपर मीडिया का कॉर्नर बनाया गया था। राइट साइड पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो थे वो बैठे थे, हाई कोर्ट्स के जजेस बैठे हुए थे। बिल्कुल सामने चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ थे, वो बैठे थे, उनके लिए जगह बनाई गई थी। और इसके अलावा उनके चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ के पीछे जो मुख्तलिफ़ मेहमान थे उनकी जगह बनाई गई थी। अब तकरीबन 11:30 बजे के करीब जब मेहमानों का अराइवल जो 11 बजे बंद हो गया, उसके तकरीबन 15 से 20 मिनट के बाद तमाम लोग जो आपस में ज़ाहिर बात है जो गेट टुगेदर होता है, जो मुलाकातें होती हैं, जो सलामता होती है, मुख्तलिफ़ लोग एक दूसरे को जानने वाले होते हैं, वो मुलाकात करते हैं, गपशप लगाते हैं। वो गपशप लग रही थी तकरीबन 11:30 बजे के करीब। ऐवान सदर के जो बंद दरवाजे थे वो खुले और चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ तशरीफ़ लाए, जनरल आसिम मुनीर तशरीफ़ लाए। उनके बाद जो है कोई 10 या 7 से 8 मिनट के वक्फे के बाद तकरीबन 11:40 के करीब सरीना ईसा जो कि जस्टिस काजी फ़ायद ईसा की अहलिया हैं, वो तशरीफ़ लाईं। और उनके कोई 5-7 मिनट के बाद जस्टिस काजी फ़ायद ईसा और सदर ममलिकत और निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब, आरिफ अलवी साहब और अनवारुल हक काकड़ साहब, वो भी तशरीफ़ लाए। अब जब सबसे पहले हलफ बर्दारी की तकरीब शुरू होने लगी, तो सबसे पहले तलावत कलाम पाक, सबसे पहले कौमी तराना पढ़ा गया। और इसके अंदर जो ख़ास बात ये थी कि सदर ममलिकत और जस्टिस काजी फ़ायद ईसा दोनों जस्टिस काजी फ़ायद ईसा और सदर ममलिकत दोनों उसको कौमी तराने को बुलंद आवाज़ के साथ पढ़ रहे थे। फिर उसके बाद तलावत कलाम पाक की गई। उसके बाद तकरीब का बाकायदा आगाज़ हुआ, नोटिफिकेशन को पढ़ा गया, जस्टिस काजी फ़ायद ईसा की तकर्री के नोटिफिकेशन को पढ़ा गया। फिर उसके बाद जब हाउस टेकिंग होने लगी, तो एक मुनफरद चीज़ जो थी, जिस तरह जस्टिस काजी फ़ायद ईसा इससे पहले जो है भी अपनी अहलिया सरीना ईसा को अपने साथ रखने के हवाले से मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं वो सामने हैं। तो जब हाउस टेकिंग होने लगी, हल्फ पढ़ा जाने लगा, तो बाकायदा स्टाफ से कहा गया कि सरीना ईसा को जो है वो स्टेज के ऊपर ले आएँ। सरीना ईसा स्टेज के ऊपर आई, और जिस वक्त जस्टिस काजी फ़ायद ईसा बतौर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हलफ उठा रहे थे, तो सरीना ईसा भी उनके साथ खड़ी थी। कॉन्फिडेंट थे दोनों, जस्टिस काजी फ़ायद ईसा भी। अगर हम चेहरे के तासुरात दोनों को पढ़ने की कोशिश करें, तो तासुरात से कुछ ऐसा कोई डिफरेंट कोई चीज़ जो थी वो हमें नज़र नहीं आ रही थी कि हम कहें कि जनाब जस्टिस काजी फ़ायद ईसा बहुत ज़्यादा खुश थे। नॉर्मली वो जब भी हम मीडिया वाले दोस्तों के साथ बात करते हैं तो खुश ही होते हैं और मजाक करते हैं,
سرینا عیسیٰ کو، جس کی جب یہ اوتھ ٹیکنگ ختم ہوئی، تقریب ختم ہوئی، تو سب سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جب اترے تو رائٹ سائڈ پہ سرینا عیسیٰ بیٹھی تھی، ان کے پاس آئے، دونوں نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی. پھر اس کے بعد ہم لوگ میڈیا کے جو لوگ تھے وہ بھی ان کے پاس آئے اور ہم نے بھی ان کو مبارکباد دی. سرینا عیسیٰ کو مبارکباد دی گئی. اس کے بعد آرمی چیف ان کے قریب آئے. آرمی چیف کا 15 سے 20 فٹ دور بیٹھے ہوئے تھے، وہ ان کے قریب آئے اور انہوں نے مبارکباد دی. پھر ایک مبارکبادوں کا سلسلہ شروع ہو گیا وہیں پر اسی ہال کے اندر. پھر جب تقریب ختم ہوئی تو وہاں سے باقاعدہ اناؤنسمنٹ کی گئی کہ جناب سامنے دوسرا ہال ہے ایوان صدر کے اندر، وہاں پر ہائی ٹی چائے کا بندوبست ہے، وہاں چلے جائیں. اب نارملی اس سے پہلے جب تقریب کے اندر آتے تھے، ثاقب نثار صاحب کی، بندیال صاحب کی تقریب کے اندر آتے تھے تو باہر گراؤنڈ کے اندر چائے لگائی جاتی تھی، لیکن آج کیونکہ موسم ذرا گرم تھا تو چائے کا اہتمام اندر ہی کیا گیا، ہال کے اندر ہی. بہرحال ایک اچھی سرونگ تھی، اچھی چائے کے ساتھ جو لوازمات تھے وہ تمام پورے کیے گئے. اس دوران چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب، صدر مملکت عارف علوی صاحب اور چیف آف دی آرمی اسٹاف وہ اس دوران وہاں پر کھڑے رہے کوئی 15 سے 20 منٹ. ایک پروٹوکول یہ ہوتا ہے، جو SOPs ہوتے ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ لوگ قطار بنا کر کھڑے ہو جاتے ہیں، جتنا بڑا مرضی بھی افسر ہو ان تینوں کے علاوہ، وہ قطار کے اندر چلتا جاتا ہے اور مبارکباد دی جاتی ہے. اب اس کے مبارکباد کا سلسلہ کو 15 سے 20 منٹ چلتا رہا اور یہ جو ہے اس کے بعد سب سے پہلے آرمی چیف گئے اور پھر اس کے کوئی 10-1 منٹ کے بعد جسٹس قاضی فائز صدر مملکت عارف علوی چلے گئے اور اس کے بعد جناب چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہاں سے نکلے. اچھا، اب اس کے اندر دوستو لیکن آج جو مختلف چیزیں تھیں وہ میں نے یہ دیکھی. ایک تو سرینا عیسیٰ کا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کھڑے ہونا اوتھ ٹیکنگ کے ٹائم، وہ بھی منفرد تھی. دوسرا یہ تھا کہ سپریم کورٹ کے ججز کے اندر جو ڈویژن تھی، مجھے وہ ڈویژن آج بھی نظر آئی. مثلاً کچھ صاحبان، جمال خان مندوخیل صاحب بڑے خوشی ادھر ادھر پھر رہے تھے، منصور علی شاہ صاحب بھی ہمیں نظر آئے، مہمانوں سے ملتے ہوئے نظر آئے، اور ان کے علاوہ جو دوسرے جج صاحبان تھے، عطا بن اللہ صاحب، وہ بھی کھڑے رہے، لوگوں سے ملتے رہے اور دوسری جج صاحبان بھی ملتے رہے. لیکن کچھ جج صاحبان جو تھے وہ ذرا جلدی تقریب کے خاتمے سے پہلے یا چیف جسٹس آف پاکستان کے جانے سے پہلے ہی چلے گئے. نارملی ہوتا یہی ہے کہ ججز جو ہیں وہ انتظار کرتے ہیں اور چیف جسٹس کے جانے کا، چیف جسٹس کے ساتھ نکلتے ہیں، لیکن کچھ جج صاحبان پہلے چلے گئے. تو اس لیے میں تو یہ کہوں گا کہ وہ جو ڈویژن کا عنصر تھا وہ ہمیں آج بھی نظر آیا. اچھا، اب اس کے بعد ایک اور چیز بھی تھی، وہ یہ تھی کہ فنکشن کے اختتام کے اوپر، وہ ڈفرینٹ چیز تو نہیں ہے، ویسے آپ کو کارروائی کے حوالے سے بتا رہا ہوں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہل خانہ نے وہاں پر ایک تقریب کے اندر کہہ رہا ہوں کہ ایک ہال کے اندر فیملی فوٹو بنوایا اور اس کے بعد جو تھی وہ تقریب کا اختتام ہوا. اور تقریباً اب اس سے کچھ دیر پہلے، یعنی کہ تقریباً 12:30 بجے کے قریب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سپریم کورٹ پہنچ گئے. اب اس میں دوستو اس کے ساتھ ہی ہاں ایک اور چیز بھی آپ لوگوں سے شیئر کروں. سپریم جوڈیشل کونسل اور جوڈیشل کمیشن، یہ دو ادارے ہیں. جوڈیشل کمیشن میں ججز کی اپوائنٹمنٹ کے فیصلے کیے جاتے ہیں کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں ججز کس طرح لگائے جاتے ہیں. اس کی جو ہے وہ تشکیل چینج ہو گئی. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جوڈیشل کمیشن اور جوڈیشل کونسل دونوں کے سربراہ بن گئے. جوڈیشل کونسل کے اندر ججز کو ہٹانے کے حوالے سے فیصلے کیے جاتے ہیں. جسٹس اعجاز الاحسن جو کہ نیکسٹ چیف جسٹس بھی ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے وہ آج سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبر بن گئے. اسی طرح جوڈیشل کمیشن کی بھی تشکیل چینج ہو گئی. اب سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبران میں جسٹس سردار طارق، قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس اعجاز الاحسن شامل ہو گئے.
اب دوستوں دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کل پہلا مقدمہ مقرر کر رکھا ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے، اس میں کیا فیصلے کرتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کی تقریب کا احوال، اور اس کے بعد مجھے اجازت دیجیے بریکنگ نیوز ود میاں عقیل کے ساتھ جو بھی خبریں ہوں گی میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ تو بس یہ آج کے جو تقریب کا حوال تھا میں نے کہا وہ آپ سے شیئر کروں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔